کراچی میں ایک نیا منصوبہ، ایک نئے منصوبے کا آغاز ہو رہا ہے۔ یہ منصوبہ منفرد نوعیت کا ہے، اس لیے کہ اس کا وزر اور اس کا فوکس ایک ایسے علاقے پہ ہے جس پہ کہ ہم نے تیار کیا ہے کہ بہت فوکس کرنا ہے، ادھر بہت ہی تبدیلی کی ضرورت ہے۔ اس کی ایک بابرکت یہ بھی اہمیت ہے کہ قائد کے مزار کے ساتھ یہ لنک کرے گا ایک بہت اہم علاقے کو۔ اس کی اسکول، مواصلات، رستے، اس لیے یہ ہر طرف کوشش ہے ایک کہ جہاں جہاں انکروچمنٹ ہے کیوں کو ریلوکیٹ کیا جائے اچھی جگہ پر، بہتر جگہ پر، ان کی اپنی جگہ پر۔ اور خوشحال پاکستان فنڈس کے تحت آپ دیکھیں کہ کتنا کام ہوا ہے پچھلے 3 برس میں، بالخصوص جب سے کہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ آئی ہے۔ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کا ریولیوشن کا پورا کانسیپٹ یہ تھا کہ لوکل سطح پہ فیصلے ہوں، وہیں کسی کے غیر متوازن فائدے کے لیے کی گئی ہے، اور اسی میں ہمیں آپ کا تعاون چاہیے، آپ کی رہنمائی چاہیے، آپ کی کڑی نگرانی چاہیے کہ جو کام ہو رہے ہیں معیاری کام ہوں، وقت پہ ہوں، اس پہ اخراجات صحیح ہوں، تاکہ آپ کی جو ایک امانت ہے حکومت کے پاس، آپ کے فنڈز ہیں، ان کا صحیح استعمال ہو، اس امانت میں کہیں کوئی خیانت کی گنجائش نہ ہو۔ یہ بہت ضروری ہے، اور اسی جذبے سے، اسی کوشش سے ہم آگے بڑھ رہے ہیں۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کراچی میں جو جتنا کام ہو رہا ہے، اس پہ صدر صاحب کی ذاتی دلچسپی رہی ہے، کور ہیڈ کوارٹرز کی، باقی سروسز کی، کور کمانڈر، اور اس کے لیے خاص کر کے زمین جو تھی کور کمانڈر نے ذاتی دلچسپی لے کے ایک جگہ ہم بلاک ہو گئے تھے، وہ کینٹونمنٹ کی لینڈ تھی، اسٹیشن کمانڈر صاحب نے بھی، سب نے مل کے اس میں ہمارے ساتھ بڑا تعاون کیا ہے، ان کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ لیکن اس سے آپ یہ اندازہ کر لیں کہ ہر طرف جذبہ ایک ہی ہے، فیڈرل گورنمنٹ ہو، پروونشل گورنمنٹ ہو، فورسز ہوں، یا آپ کی سٹی گورنمنٹ ہو، یا آپ کا لوکل ٹاؤن گورنمنٹ ہو، ایک ہی جذبہ ہے کہ ہر طرح عوام کی بہتری کے لیے کام کیا جائے۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے یہ جذبہ جاری رہے گا آپ کے تعاون سے، آپ کی دعاؤں سے، اور بہتر حالات انشاءاللہ اللہ کے فضل سے آئیں گے۔ میں سٹی گورنمنٹ کا بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے یاد رکھا، بلکہ میرے لیے تو یہ ایک اعزاز ہے کہ قائد کے مزار کے ساتھ جو سڑک بن رہی ہے، اس سے مجھے اس کے ساتھ افتتاح کرنے کا یہ موقع ملا۔ الحمدللہ میں آپ سب کا مشکور ہوں کہ آپ سب یہاں آئے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی زبان میں رکھیں، کراچی کو خوب ترقیاں دیں، کراچی کے اہلیان کو خوب خوشحال کریں، سندھ کے اہلیان کو اور پاکستان کے اہلیان کو۔ پاکستان پائندہ باد۔